بسم الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. حضرات، میرے لیے یہ بڑی خوشی اور مسرت کی بات ہے کہ آج میں برطانیہ کے کفرستان میں اسلام کا ایک سرسبز و شاداب نخلستان دیکھ رہا ہوں، جس کے نیچے دور دراز سے تشریف لائے ہوئے لوگ موجود ہیں اور یہ جگہ اپنی وسعت و فراخی کے باوجود تنگی دامہ کا شکوہ اور شکایت کر رہی ہے. اس موقع پر جہاں میں اپنے رفقا اور ساتھیوں کو اس کانفرنس کے انعقاد پر مبارکباد پیش کرتا ہوں، وہاں اس بات کو بھی محسوس کیے بغیر نہیں رہ سکتا کہ اللہ کے فضل و کرم سے جمعیت اہل حدیث برطانیہ کی کوششیں ثمرآور ہو رہی ہیں اور آپ حضرات کا اخلاص، دین سے آپ کی محبت، سرور کائنات سے آپ کا پیار اور رحمت کائنات کی حدیث پاک سے آپ کی شیفتگی اور شریفتگی آپ کے اس اجتماع سے نمایاں ہے کہ تین بڑے بڑے حالوں کے باوجود لوگ سمائے نہیں جا رہے. اس موقع پر میں پاکستان کے ایک ایسے باسی کی حیثیت سے جس کو اس ملک میں بسنے والے مسلمانوں سے بالعموم اور اہل حدیث حضرات سے بالخصوص ایک تعلق ہے، یہ بات محسوس کیے بغیر نہیں رہتا کہ یہاں سے آئے دن مختلف قسم کی ویسی ہی خبریں پاکستان میں پہنچتی رہتی ہیں جن کا ہم پاکستان میں آئے دن مشاہدہ کرتے رہتے ہیں. پاکستان میں بسنے والے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ انگلستان عقائد کے لحاظ سے کفر کا گہرا وارا ہونے کے باوجود فکری طور پر، سائنسی طور پر اتنا ترقی یافتہ ملک ہے کہ اس قسم کے ملک میں جانے والے لوگ
ان چھوٹے چھوٹے مسائل پر آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ الجھنے سے اجتناب کریں گے کہ اس ملک کے مسلمان باسی جو اجنبی ہیں ان کے اسلام پر، ان کی تہذیب پر، ان کی ثقافت پر برے اثرات مرتب ہوتے ہیں. لیکن افسوس کی بات ہے کہ ماحول پاکستان اور ہندوستان سے کچھ زیادہ مختلف نہیں ہے. وہی اختلافات، وہی جھگڑے، وہی تنازعات جو وہاں موجود ہیں. پاکستان سے کچھ لوگ ان کی گانٹھیں باندھ کے یہاں لاتے ہیں اور انہیں پھر برطانیہ میں بسنے والے مسلمانوں کے درمیان تقسیم کرتے ہیں. میں نے اسی بنیاد پر اپنی گفتگو کے لیے ایک ایسا عنوان منتخب کیا ہے جو شاید بہت سے لوگوں کے لیے کچھ اچمبے کا باعث ہوگا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آج کے ساری کائنات کے مسلمانوں کی بالعموم اور دیار غیر میں بسنے والے مسلمانوں کی بالخصوص یہ بہت بڑی ضرورت ہے. اور وہ کیا ہے کہ ہم آپس میں اتفاق اور اتحاد کے ساتھ ہیں. اور مولانا محمود احمد تعمیر پوری نے ایک چھوٹے سے رکے کے پڑھنے کے ساتھ میرے اس خیال کو اور زیادہ مستحکم کیا کہ آج کی نشست میں میں اسی موضوع پر اپنے خیالات کا اظہار کروں. صورت حالات یہ ہے کہ کلام پاک میں رب کائنات نے جس قدر اتحاد اور اتفاق کی ضرورت پہ زور دیا اور مسلمانوں کو جس قدر اس کی تلقین کی ہے توحید اور سرور کائنات کی رسالت کے بعد، شاید اتنی زور سے کسی بات کی تاکید نہ کی گئی ہو. پھر متعدد مقامات پر اتحاد اور اتفاق کے منافی حرکات اور وحدت اسلامی کو پارا پارا کرنے والے خیالات کی بھی رب کائنات نے جس انداز سے مذمت فرمائی ہے، شاید دوسری کسی چیز کی کم ہی ایسی مذمت کی ہو. تعالی تنازعوا فتفشل وتذهب ريحكم، مسلمانوں آپس میں مت جھگڑو، اس سے تمہاری ساکھ اکھڑ جائے گی، تم کمزور پڑ جاؤ گے، تمہاری طاقتیں آپس میں ایک دوسرے سے الجھ کر ضائع ہو جائیں گی. دوسری جگہ حکم کے انداز میں کہا واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ تھامو، فرقوں میں مت. اور سمجھنا چاہیے کہ کلام مجید کے اندر یہ خطاب ساری کائنات کے لوگوں سے نہیں کیا گیا ہے. قرآن کا ایک اپنا انداز ہے اور وہ انداز یہ ہے کہ ہر کمیونٹی کو، دنیا کے ہر گروہ کو ایک الگ انداز سے رب کائنات خطاب فرماتے ہیں. اگر ساری کائنات کے لوگ مخاطب ہوں تو کلام مجید میں ان کے لیے یا ایھا الناس کا صیغہ آتا ہے، اے لوگوں یا ایھا الناس اعبدوا ربکم. اگر صرف یہودی اور عیسائی مخاطب ہوں تو ان کے لیے اہل کتاب کا صیغہ استعمال کیا جاتا ہے، قل یا اہل الکتاب تعالوا الى کلمۃ سواء بیننا وبینکم الا نعبد الا اللہ ولا نشرک بہ شیئا. اور اگر یہود اور عیسائیوں کے بغیر دوسرے کفار یا قریش مکہ سے مخاطبت مقصود ہوتی ہے تو ان کو کہا جاتا ہے قل
یا ایها الکافرون لا اعبد ما تعبدون, اور اگر ان سارے طبقات میں صرف ایک ایسا طبقہ جو سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی امامت کا معتقد, آپ کی رسالت کا معتقد, اللہ کی توحید پر ایمان رکھنے والا, سرور کائنات کی نبوت کو ماننے والا ہو, تو ان کے لیے کلام مجید کے اندر آمنو سے تعبیر کیا جاتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ, یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارہ. قرآن پاک کی اس آیت میں جس میں اتحاد اور اتفاق کا حکم دیا گیا ہے, دعوت نہیں دی گئی بلکہ حکم دیا گیا ہے, اس میں صرف لوگوں کا ایک مخصوص طبقہ مخاطب ہے, ساری کائنات کے لوگ مخاطب نہیں ہیں, ساری دنیا کے لوگ مخاطب نہیں, بلکہ کائنات کے لوگوں کا ایک مخصوص طبقہ, وہ طبقہ جو اپنے آپ کو نبی کائنات کی امت کہلاتا ہے, اللہ نے اس کو مخاطب ہو کے کہا یا ایھا الذین آمنوا, او مومنو تم سنو, اگر ایماندار ہو, تمہارے اندر اسلام ہے, ایمان ہے, تو ہوش سے پوری طرح توجہ سے اس حکم کو سنو, اللہ کیا حکم ہے, واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ تھامو اور فرقوں میں مت پڑو. آج فرقوں میں بٹے ہوئے لوگ اور فرقوں کی دعوت دینے والے لوگ اور فرقوں کی بنیاد پر سرور کائنات کی امت کو تقسیم کرنے والے لوگ, فرقہ واریت کی بنیاد پر آپس میں اونچی اونچی دیواریں کھڑے کرنے والے لوگ, وہ لوگ جنہوں نے فرقہ پرستی کو اس طبقاتی امتیاز تک پہنچا دیا ہے کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے ساتھ اگر مصافحہ کرے گا تو اس کا نکاح ٹوٹ جائے گا. آدمی سوچے کہ مصافحہ کا نکاح سے کیا تعلق ہے, اگر مصافحہ کیا ہے تو بندے نے کیا ہے, طلاق اس کی بیوی کو ہو گئی ہے, اس بیچارے کا قصور کیا ہے, لیکن عقل خرد, خرد کا نام جنو رکھ دیا, جنو کا خرد, جو چاہے آپ کا حسن کرشمہ ساز کرے. ایک طرف نبی کی محبت کے دعوے, اور میں کسی کی محبت میں شبہ کرنے کے لیے تیار نہیں, محبت یہ انسان کا اور اس کے رب کا تعلق, اس کا اور اس کے رب کا معاملہ, لیکن اگر ناراض نہ ہو وہ تو ایک بات پوچھوں, اگر نفس جبرائیل ہو تو کہوں سن سکو تو ایک بات کا جواب تو دے دو کہ سرور کائنات کی محبت کا دعویٰ اور سرور کائنات کی مصلی کے امام سے نفرت, یہ بھی بات ہے, دعویٰ نبی سے محبت کا, اور جو نبی کی مسند پہ بیٹھتا ہے اس کے پیچھے نماز پڑھنے والا کافر, یہ محبت کا کون سا نہیں. ہم نے اسلام سے بھی پہلے جاہلیت کے دور کے لوگوں کی باتوں کو پڑھا, ان کے اشعار کو سنا, انہیں یاد کیا, ہم نے تو دیوانوں کے متعلق اپنے آپ کو دیوانہ بھی کہتے ہیں اور بکارے خیش فردانے بھی ہیں, دیوانے بھی اور اپنے لیے بڑے ہوشیار بھی, دیوانوں کے لیے تو ہم نے کلام عرب میں پڑھا تھا امرو الگ دیارے دیارے لیلا اکبلو دل جدارے بدل جدارا وما حب دیارے شغفنا قلبی ولیکن حب من سکنت دیارا, کہ دیوانے تو وہ ہوتے ہیں کہ محبوب جس راستے سے گزر جاتا ہے ان کو ان راستوں سے بھی پیار ہوتا ہے.
ہم نے تو دیوانگی کا یہ مفہوم سمجھا ہے, اور تم نے ان راستوں سے پیار کرنا تو بڑی بات, جو ان راستوں کے مالک ہیں ان سے نفرت کرنا لوگوں کو سکھایا ہے. یہ محبت کی کون سی, ہمیں کتابوں کے اندر, نہ جاہلیت کی کتابوں کے اندر, نہ اسلام کی کتابوں کے اندر, ہمیں تو یہ بات نہیں, جاہلیت کے شاعر نے یہ کہا تھا اور دور اسلام کے شاعر نے تو اس سے بھی آگے بات کہی. اس نے کہا حبیب النلا قلبی حبیب و حبیبی, اور دوست تو بڑی بات ہے, جس نے دوست کا چہرہ دیکھا مجھ کو اس سے بھی پیار ہے. اور اسی لیے اسی لیے اس کا نعرہ بھی سمجھ نہیں آتا کون مارا, اسی لیے سن لو, ڈاکٹر بشار نے صدیق و فاروق کا نام دیا تھا. سن لو, محبت کرنے والے کن کو کہتے ہیں؟ محبت کرنے والے وہ ہیں کہ صدیق کا نام آتا ہے ان کی آنکھوں میں آنسو اتر آتے ہیں. کیوں؟ صدیق وہ ہے جس نے اپنی آنکھوں سے کونین کے اس تاجدار کو دیکھا ہے کہ جس دیکھنے والی آنکھ پہ رب نے جہنم کی آنکھ کو حرام کر دیا ہے, دیکھا ہی نہیں اس کو, چوما ہے اس کا, طواف کیا ہے, اس کے ہونٹوں کے بوسے لیے ہیں, اس کو رخسار کو 23 برس تک اپنی نگاہوں میں سمائے رکھا ہے. اور اسی لیے سرور کائنات کی جدائی کے بعد صدیق نے کسی سے پوچھا تمہاری سب سے بڑی آرزو کیا ہے, تو کہنے لگے جب سے وہ چہرہ آنکھوں کے سامنے نہیں رہا تب سے کوئی آرزو ہی باقی نہیں رہی ہے. کن کا ذکر کرتے ہو؟ محبت ان کو کہتے ہیں. محبت کرنے والا وہ ہے جو یار کے یاروں سے بھی پیار کرے. کائنات کے رب کی قسم ہے, اہل حدیثوں سن لو, میں تمہیں کہتا ہوں اہل حدیثوں کا سب سے بڑا امام سید بدیع الدین راشدی یہاں موجود ہے, وہ گواہ ہے. سن لو اہل حدیث, ہم سے بھی ہماری محبت کا بھی سوال کرو. ہم وہ کہتے ہیں کہ اس نے تو یار کے چہرے کے بوسے لیے تھے, اس کی نگاہوں نے تو رسول کے چہرے کو چوما تھا, یہ تو بڑا آدمی تھا. اور جو اس کے چلے ہوئے راستے کے پتھروں کو نشان منزل بنا لیتا ہے اس کے جنتی ہونے میں بھی کوئی شبہ نہیں ہے. تم نے کیا جانا ہے, کیا محبت ہے, کیا پیار ہے؟ اور پھر وہ لوگ بات کرتے ہیں محبت کی, میں کسی کے عقیدے کے بارے میں کچھ نہیں کہوں گا, سب کو اپنا عقیدہ مبارک, لیکن کیوں گردشِ مدام سے گھبرا نہ جائے دل, انسان ہوں پیالہ و ساغر نہیں ہوں میں. ہم کو گالی دیتے ہو, اگر ہم کو گالی دینے سے تمہیں روٹی ملتی ہے تو دیتے رہو. تم ہمیں اپنے بڑوں کی یاد میں ان کی سنت میں گالی دیتے رہو, ہم اپنے آقا کی سنت میں تمہاری گالیاں سن کے تمہاری ہدایت کی دعا مانگتے ہیں. اور کہیں گے کتنے شیریں ہیں تیرے لب کے رقیب, اور تمہارے لب تو ویسے بھی بڑے حسین ہیں کہ پان کھا کے گالی دیتے ہیں. کتنے شیریں ہیں تیرے لب کے رقیب, گالیاں کھا کے بے مزہ نہ ہوا. کیوں بے مزہ ہوں؟ کس بات پہ بے مزہ ہوں؟ پیر صاحب
مولانا محمود صاحب, میرے عالم رفقا اور ساتھیوں پروفیسر ساجد میر صاحب, سنو گالیاں, اس کے بغیر بھی ساری دنیا کو میری آواز پہنچ رہی ہے. گالیاں ان کا کیا ہے؟ مولانا محمود صاحب نے مجھے فون کیا, بڑی گالیاں دی ہیں. میں نے کہا خوش نہیں ہوتے؟ کہنے لگے گالیوں پہ بھی خوش ہو؟ میں نے کہا ذرا سوچو کہ تمہیں گالیاں دے کر اس صف میں کھڑا کر دیا ہے جو محمد کے غلاموں کی صف ہے. گالیوں کا کیا ہے؟ تم گالیاں دیتے رہو, ہم قرآن سناتے رہے. تم گالیاں دو, ہم کیا کہیں گے؟ یہ کام تمہارا اور ہمارا کام کیا ہے؟ اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون. اللہ ہم ان کے لیے بد دعا بھی نہیں کرتے, کہتے یہ ہے ان کو اپنی توحید کا آشنا بنا دے, اپنے رسول سے محبت کرنے والا بنا دے, کہ یہ دل ابھی محبت آشنا نہیں ہے, کہ نہیں بے قرار کرتا ایسے جلوائے ستارہ. کون سی محبت؟ مجھ سے بھی ایک بندے نے کہا ایک کتاب اتنی بڑی اٹھا کے لایا, اتنی بڑی کتاب, میری کتابوں کے جواب میں اور اس میں صرف گالیاں. میں نے کہا عربی کا ایک مشہور مقولہ ہے, کلو ادائن بے معافی ہے اندہ, جس پیالے میں جو کچھ ہوتا ہے وہی تو چھلکتا ہے, اگر اس میں کچھ ہے ہی نہیں تو اور کیا چھلکے گا؟ جو ہوگا وہی تو ٹپکے گا. اور پھر گالیاں, اور ہم تو ویسے ہی عجیب لوگ ہیں. اہل حدیث, تمہاری قسمت میں اللہ نے گناہ بخشنے کے لیے کتنے بہانے ڈھونڈ رکھے ہیں. کوئی گناہ ہو جائے لوگ گالیاں دے, تمہارے گناہ رب معاف ہے. یہ بھی تو ایک طریقہ ہے گناہوں کی معافی کا. باقی رہ گئی بات, ادھر سے یہ گالیاں دیتے ہیں, ادھر سے وہ گالیاں دیتے ہیں, وہ بھی ہم کو گالیاں دیتے ہیں جو صدیق کو بھی نہیں بخشتے فاروق کو. اور میں نے کہا تھا پیر صاحب آپ حیران رہ جائیں, اصول حدیث کی کتاب اصول الاخبار الى اصول الاخبار قر عاملی کی مشہور مصطلح کی کتاب, اس کے اندر لکھا ہے نحنو نتقرب الى اللہ و رسول, نحنو نتقرب الى اللہ و رسول, ہم اللہ اور رسول کی قربت چاہتے ہیں. کسی سے توحید کو مان کے, رسالت کو تسلیم کر کے, اعمال نیک کر کے, صدقہ و خیرات کر کے, خدمت خلق کر کے, شفا خانے کھول کے. کہنے گے نہیں, ہم نے کہا کس سے؟ کہنے گے نحنو نتقرب الى اللہ و رسول بے بغض اصحاب محمد و شتمہم و بے بغض من احبہم. اللہ اور رسول کا تقرب چاہتے ہیں ابو بکر و عمر و عثمان کو گالی دے کے, جن کے نزدیک تقرب کے لیے گالی دینا, وہ اگر ہم کو گالیاں نہیں دیں گے تو دعائیں دیں گے. ہم ان کو دعائیں دیتے ہیں, تو تم نے اس صف میں کھڑا کر دیا ہے جو تمہاری بد زبانیوں کا نشانہ بنتے ہیں. ہم آئیں گے قیامت کے دن, رب پوچھے گا کیا لے کے آئے ہو؟ کہیں گے خونے نہ کرتا ہے وہ کسیرا نہ کچھ تہ, خونے نہ کرتا ہے روئے ہے. کسی کو برا نہیں کہا, کسی کو گالی نہیں دی. کائنات کے امام, جرم یہ ہے دنیا بناوٹی امام لے کے آ گئی تھی, ہم نے تیرے دامن کو چھوڑ کے پلٹ کے دیکھنا گوارا نہیں کیا. خونے نہ کر دے کسیرا نہ کچھ, جا
کوئی بتلایا کہ ہم نے کسی کو گالی دی. گالی ہماری جوت میں نہیں ہے, اس لیے نہیں ہے کہ ہمارے آقا نے نہیں سکھایا, وگرنہ کوئی گالی دینا بڑا کوئی مشکل کام ہے. کیا ظلم کی بات ہے, محبت کے دعوے, لبوں پہ گالیاں, آنکھ میں کفر کی قلم, فتوے بازیاں, اور سرور کائنات کو پتھر کھا کھا کے کافروں کو مسلمان بناتا رہا, تم حلوے کھا کھا کے مسلمانوں کو کافر بنا رہے ہو. کیوں مولانا صاحب, مولانا محمد صاحب ٹھیک ہے نبی طائف کے میدان میں مار کھائی کے نہیں, پتھر کھائے کے نہیں, جسم پر لہو لہان کیا کے نہیں, کعبے کے پاس میں سرور کائنات کو اتنا مارا گیا کہ نبی بے ہوش ہو کر گر پڑے. نبی کی بیٹی دوڑتی ہوئی آئی, بابا تجھ کو مارا ہے جس نے کبھی کسی کو گالی بھی نہیں دی ہے, انک لتحمل الکل وتنصر المظلوم وتعین علی نوائب الحق, بٹکے ہوئوں کو راہ دکھانے والے, کمزوروں کے بوجھ کو خود اٹھانے والے, مظلوموں کی مدد کرنے والے, بیواؤں کی دستگیری کرنے والے, زبان سے پھول برسانے والے, گناہگاروں کے حق میں مغفرت کی دعا کرنے والے, دشمنوں کے لیے اپنے سینے میں کوئی چینا نہ رکھنے والے, بیگانوں کے خلاف کوئی تلخ بات نہ کہنے والے, تجھ کو بھی کوئی مارنے والا ہے؟ تجھ کو مارا ہے؟ میں جانوں جبریل آسمان سے اتر کے کہہ رہا ہوگا, محمد کی بیٹی تو نہیں جانتی تیرے بابا کا کتنا بڑا جرم ہے, تو کہتی ہے تیرے بابا کا کوئی قصور نہیں, تیرے بابا کا اس سے بڑا قصور اور کیا ہے کہ کائنات کو اس کے خود ساختہ خداؤں سے اٹھا کر ان کو رب کائنات کی روشنی دکھا رہا ہے, اس سے بڑا جرم کیا؟ اس لا تعداد خداؤں کے دور میں ایک خدا کے جھنڈے کو کائنات کی فضاؤں میں لہرا رہا ہے, اس سے بڑا جرم کیا ہے تیرے باپ کا؟ پھر مار کھائی, پھر ہوش میں آئے, پھر قوم کے پاس گئے, کہا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا تملک العرب والعجم, ظالموں تم تو مجھ کے راہ سے ہٹانے کی کوشش کرتا ہوں, میں تم کو رہنما بنانے کی کوشش کر رہا ہوں, فرق تو دیکھو, تم مجھے راستے کا پتھر بتلاؤ, میں تمہیں راستوں کا سنگ میل بنا رہا ہوں, کیا آنے والی نسلیں آئے تم کو دیکھیں اور ساری کائنات کی روشنی جو ہے اپنے جلوں میں سمیٹ کے پوری کائنات کو تمہاری روشنی سے فائدہ پہنچے, میں تو تمہیں پوری کائنات کا امام بنا رہا ہوں, تم مجھے اپنے راستے کا پتھر سمجھ کے ہٹانا چاہ رہے ہیں؟ قولوا لا الہ, یہ نہیں کہا اللہ انہوں نے تیرے محبوب کو ستایا ہے تو ان کو برباد کر دے, کہہ سکتے تھے کہ نہیں, کہہ سکتے تھے, کہہ سکتے نہیں تھے, کہلوانے کے لیے آسمان سے فرشتہ بھی آ گیا تھا, کہو میں ان کو دونوں پہاڑیوں کے درمیان پیس کے راکھ کر دیتا ہوں. کیا میں انتقام لینے کے لیے تو نہیں بھیجا گیا, میں بعثت نقمہ بل بعثت رحمہ, میں منتقم بنا کے نہیں بھیجا گیا, رحمت للعالمین بنا کے بھیجا گیا. یہ اپنی بات کرتے رہے, میں اپنی بات کرتا, یہ مجھ کو دکھ پہنچائے میں ان کو سکھ پہنچاؤں گا, اور روتے تھے. اور انتہائی کٹھن وقت میں بھی تاریخی الفاظ آپ نے کہے, جبکہ
زخموں سے جسم چھلنی ہو چکا ہے, فرشتہ سر پہ کھڑا ہے, زید حب رسول اللہ رسول اللہ کی آغوش مبارک کے پاس رہے, کہہ رہا ہے کہو میں اس کو نابود کر دوں. مولوی ہوتا کہتا جہاں جہاں بھابھی نظر آئے اٹھا کے اس کو اوپر سے پھینکو, اور پھینکو بھی کسی سمندر کے اندر تاکہ لاش بھی نہ ملے. مولوی ہوتا تو یہ کہتا کیوں کہ مولوی رحمت نہیں زحمت بنا کے بھیجا گیا ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زحمت نہیں رحمت بنا کے بھیجے گئے. اللہم سے قوم آئی ہو تو جاؤ رب کو کہو کہ رب کا محبوب مارنے والوں کے لیے جہنم نہیں مانگتا, ان کے لیے جنت کا سوال کرتا ہے. میرے ہاتھ میں ہدایت نہیں, مسئلہ تو صاف کر دیا, لڑتے ہم سے اسی بات پر. کہتے ہیں اختیار کوئی نہیں تھا, ہم کہتے ہیں اختیار کوئی نہیں تھا, ہم کہتے ہیں اختیار کوئی نہیں تھا. قرآن کہتا ہے اور کس کے متعلق کہتا ہے, اختیار کی سلبی کی بات کس کے بارے میں کہتا ہے, رسول اللہ کے اپنے چچے کے بارے میں. انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء. تبلیغ تیرے ذمہ رکھی ہے, ہدایت تیرے ذمہ نہیں. جس کا تو چاہے ہدایت دے دے, تو نہیں ہدایت دے سکتا, ہدایت جس کو میں چاہوں میں دوں گا. ہم نے چچا کی بات کیوں کروں, خود اپنی بات کیوں نہ کروں؟ قرآن نام لے کے کہتا ہے قل قل, اے نبی تو کہ ان کو سنا, فتوے دیں گے تیری امت کے خلاف, لوگ قرآن سنائیں گے, اس کے مقابلے میں یہ صلاۃ و سلام بھیجیں گے. سلام کا معنی کیا ہے؟ کہ وحابیوں پر درود بھیجو. یہ صلاۃ سلام ہے, ہم پہ درود کتنا بھی چاہے بھیجو, تم کو اکیلے ہی تو نہیں بھیج رہے, اور بھی بہت بھیجتے رہتے ہیں. ہمارا کیا ہے بھائی؟ قرآن کہتا قل لا املک لنفسی ذرا ولا نفع, میں اپنے بارے میں بھی اختیار نہیں رکھتا, میں رسول اللہ اپنے بارے میں بھی اختیار نہیں رکھتا, میں نہیں رکھتا. جو اپنے بارے میں نہیں رکھتا تیرے بارے میں کیسے رکھے گا؟ قل لا املک لنفسی ذرا ولا اللہ ماشاء اللہ, میں کیا ہوں؟ ما كنت بدا من الرسل وما ادری ما يقال بي ولا بكم, ما ادری ما يقال بي ولا بكم ان اتبع الا ما يوحى الي, تمہارے بارے میں کیا کہوں؟ اور مجھ کو تو اپنے بارے میں بھی نہیں پتا کہ میرے ساتھ رب کیا سلوک کرے گا. قرآن تو اٹھاؤ, قرآن تو اٹھاؤ. اور پاکستان میں کہنے لگے اس کی کتاب پہ پابندی لگا دو, کیوں اس میں قرآن کی آیتیں لکھی ہوئی ہیں. میں نے کہا پھر میری کتاب پہ کیوں پابندی لگواتے ہو, قرآن پر ہی پابندی لگوا دو, بات ختم ہوتی. مولانا یاد صاحب نے بڑا عمدہ فکرا کہا ہے, میں کہا کرتا ہوں کہ عربی کے بعد اگر دنیا کی کوئی بلیغ ترین زبان ہے تو پنجابی ہے, اور مجھے پنجابی نہیں آتی باوجود پنجاب میں پیدا ہونے کے باوجود. لیکن بڑا خوبصورت فکرا کہا ہے, کہنے لگے ٹھیک ہے قرآن سے پابندی رہو تاکہ جھگڑا ہی مکرے, جھگڑے ختم ہو جائے. بات تو یہی ہے نا قرآن کی, ہم ترجمہ کرنے کے مجرم ہیں. اگر عربی سے اردو میں ترجمہ کرتے ہیں تب گناہگار, اور اگر ان کی عبارتوں کا اردو سے عربی میں ترجمہ کر دیا تب گناہگار. ہمیں بھی عجیب محبوب سے پالا پڑا ہے, نہ ادھر سے راضی ہوتا ہے نہ ادھر سے راضی ہوتا ہے, راضی ہوتا ہے تو مارگٹ تھیچر کے ملک میں ہی آ کے راضی ہوتا ہے. ہمیں نہیں سمجھ آتی کس بات سے راضی ہوتا ہے.
اگر قرآن کا ترجمہ عربی سے اردو میں کرتے ہیں تب ناراض ہو جاتے ہیں. اگر ہم نے ان کی اردو کتابوں کا ترجمہ عربی زبان میں کر دیا ہے تب ناراض ہو جاتے ہیں. اب ہمیں تم بتلاؤ کہ ہم کریں تو کیا کریں, جائیں تو کہاں جائیں. ہمیں بھی بتلاؤ, ظلم کی انتہا ہے. لوگوں, رب کا رسول اس کائنات میں جلوہ گر ہوا, اس نے تبلیغ کے لیے فتوی بازی کا طریقہ اختیار نہیں کیا, دلیل کا طریقہ. فاتو برہانکم ان کنتم صادقین, آؤ نبی کہہ رہا ہے دلیل سے بات کرو, میں تمہارے ساتھ دلیل کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار ہوں. اور میں اللہ کے فضل و کرم سے جمعیت اہل حدیث برطانیہ کے اسٹیج سے آج اپنے علماء کی موجودگی میں امیر جمعیت مولانا فضل کریم آتے ہیں کہ بیٹھے کے نفس کے لوگ کوئی پتہ نہیں. پاکستان میں جب ہماری تقریر ہوتی ہے صدر بھاگ جاتا ہے. ہم پوچھتے ہیں بھائی تمہیں کیا ہوا, کہنے لگا تو تو پکڑا جائے گا, ہم کو کیوں پکڑواتا ہے. یا انشاءاللہ تم پکڑے جائے گا, چلو یہ ٹھیک ہے. ویسے بھی ہمارا جو صدر ہے نا وہ بھی غیر ملکی ہے, پکڑنے کی نوبت آئے گی, اتنی دیر میں ڈنمارک پہنچ چکا ہوگا, کوئی فکر کی بات نہیں ہے. امیر جمعیت بھی یہاں سے نہیں بھاگے گا, کیوں جی؟ اور نازم اعلیٰ یہ تو پاکستان سے بھاگ کے یہاں آ گیا ہے, یہ بھی نہیں یہاں سے بھاگے گا. مولانا سہیب صاحب, مولانا خرم صاحب اور بہت دوست. سن لو میں یہ بات اپنے اکابر علماء اور جمعیت اہل حدیث برطانیہ کے نمائندگان, ان کے عہدے داران کی موجودگی میں آپ حضرات کے سامنے رب کو گواہ بنا کے کہتا ہوں کہ ہم آج کا سورج ڈوبنے سے پہلے دنیا کے ہر اس شخص کے ساتھ جو اپنے آپ کو مسلمان کہلاتا ہے اور اتفاق کرنے کے لیے تیار ہیں, آؤ ہمارے ساتھ دلیل سے گفتگو کرو. دلیل وہ ہوگی جو رب نے اپنے قرآن میں بیان کی یا محمد نے اپنے فرمان میں بیان کی. آؤ اپنا مسلک تم لے کے آ جاؤ, اپنی دعوت ہم لے کے آ جاتے ہیں, جس کا ساتھ قرآن دے, محمد کا فرمان دے وہ سچا, جس کا ساتھ رب کا قرآن اور محمد کا فرمان نہ دے وہ اپنی بات کو چھوڑ دے. آج ہم فیصلہ کریں اور آج مسئلہ سمجھا کے جاؤں گا انشاءاللہ کہ شاید بقید عزیز, شاید بقید عزیز یہ ساتھ نہ آ سکے, تم داستان شوق سنو اور سنائیں. ہم آج ذرا سن کے جاؤ اور اس سے سن کے جاؤ جو کبھی کبھی تنگ میں آ کے کہا کرتا ہے انا سخرت الوادی اذا ما دوہمت واذا نطقت فإن الجوزاء. آؤ اپنا وزب تم اٹھا کے لاؤ, محمد کے فرامین ہم اٹھا کے لاتے ہیں, تم بھی لاؤ, کس کس کی مہر ہے لگی ہوئی, اور ہم بھی اپنا نامہ اعمال اٹھا کے لاتے ہیں اور دیکھو کہ اس محضر پہ بھی کس کس کی مہر لگی ہوئی ہے. فیصلہ بس ایک نگاہ پہ ٹھہرا ہے, فیصلہ دل کا. آ جاؤ برطانیہ کی ٹھنڈی فضاؤں میں بیٹھ کر قیامت تک کے لیے مسئلے کو حل کر دیں. تم بھی آؤ ہم بھی آئیں, جو مسئلہ کتاب و سنت کے خلاف ہمارا ہو کعبے کے رب کی قسم ہے اس دن کے سورج کے ڈوبنے سے پہلے اس مسئلے کو چھوڑنے کے لیے تیار ہیں. کیوں؟ جو بات قرآن میں نہیں
محمد کے فرمان میں رہی وہ علی حدیث کا مسلک ہو سکتا ہی نہیں ہے. ہمارا مسلک نہیں ہے. کیوں؟ ہم نے نہ برادریوں کی نام پہ مذہب بنایا. ذرا سنتے جانا. نہ شہروں کی بنیاد پہ مسلک بنایا, نہ شخصی جتا کی بنیاد پہ مسلک بنایا. فرقے کس کو کہتے ہیں؟ آج میں یہ بات بھی انشاءاللہ واضح کر کے جاؤں گا. کہتے ہیں اگر فرقہ بندی منع ہے تو تم نے آنے بھی اس کا فرقہ کیوں بنایا دیا؟ سوال پیدا ہوتا ہے لوگوں کے دلوں میں, تم نے پھر کیوں فرقہ بنایا؟ سن لو, یہ بھی جاہلوں کی بات ہے. ہمارے جاہل وائز بھی اس راؤ میں بیٹھ گئے کہ ہمارا مطلب ہمارا فرقہ, ہمارا کوئی فرقہ نہیں. اہل حدیث کوئی جماعت نہیں, اہل حدیث کوئی فرقہ نہیں, اہل حدیث کوئی مطلب نہیں. اہل حدیث صرف اس تحریک کا نام ہے کہ کائنات کے شافیوں, مالکیوں, حنبلیوں, حنفیوں, دوسرے لوگوں, ان سب اماموں کا احترام سرا ہوتا ہے, اور جو ان کے احترام میں فرق ڈالے اس کے ایمان میں شبہ ہے, اس کا اسلام نامکمل ہے. عربی ڈاکٹر نے کہا تھا امام ابن تیمیہ اس نے کتاب لکھی ہے رفع الملام عن الائمۃ الاعلام, کہ جو بھی اماموں کے بارے میں کوئی ناز بابات کہتا ہے اس کا ہمارے تحریک سے کوئی تعلق نہیں. کہتے ہیں ان سب کی محبتوں کو اپنے دلوں میں بسو, ان سب کا احترام کرو, کسی کے خلاف بات کہنا ہم گناہ سمجھتے ہیں, لیکن تاریخ یہ ہے ان میں سے کوئی ایک بھی معصوم نہیں ہے. معصوم اگر کائنات میں اپنے بنایا ہے تو صرف آمینہ کے لال کو بنایا ہے. جس کے متعلق یہ کہا ما ینطقو عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا, گفتائے او گفتائے اللہ بود کرتے از حلقوم عبداللہ سبد, جا میں اس بڑے اسٹیج سے آج اپنی جھولی پھیلا کے ساری کائنات کے بندوں سے سوال کرتا ہوں, کسی ایک کے بارے میں قرآن کی اس طرح کی کوئی آیت بتلا دو ہم ابھی اس کو ماننے کے لیے تیار ہیں. ہم نے کیا قیامت کے دن خدا کہے گا اس کو کیوں مانو؟ ہم نے کہا, ہم کہیں گے تیرے قرآن میں تھا. اور اگر نہیں ہے اور یقیناً نہیں ہے تو خدا کے لیے ہمیں وحی سے ہٹا کر لوگوں کی باتوں کے ماننے پر مجبور نہ کرو. اور آؤ رجال کی اگر کوئی حقیقت ہے تو میرے بھائی پروفیسر ساجد میر نے کہا تھا آرا اور رجال کی اگر حیثیت ہوتی تو صدیق کی بات کو رد کرنے کی کوئی ضرورت نہیں کر سکتا. اور بات آئی ہے تو کہہ دیتا ہوں, کچھ لوگوں نے دل رومی شبد نام آتا ہے دل کٹ جاتا ہے, کچھ لوگوں نے اس ذات گرامی کو بھی نشانہ مستم بنا رکھا ہے. وہ صدیق آج ایک بات تمہیں سنائے دیتا ہوں جو کبھی کسی نے نہ سنائی, تو یقیناً انشاءاللہ العزیز کائنات کے امام کے سب سے مقدس دو سفر حدیث رحمت کائنات کے سارے سفر بڑے مقدس, لیکن
امام کائنات کے دو سفر سارے سفروں سے سب سے زیادہ مقدس ہیں. ان دو سفروں کے مقابلے کا کوئی سفر ہمیشہ بات کر کوئی سفر ان کے مقابلے کا نہیں. ایک سفر زمین کا, ایک سفر آسمان. آسمان کا سفر جس سفر میں نبی کے سر اقدس پہ سارے نبیوں کی امامت کا تاج رکھا گیا, وہ سفر جس کو سفر معراج کہا جاتا. اور ایک سفر زمین کا, وہ سفر آئے وہ سفر کہ جس سفر میں فرشتوں نے نبی کی راہ میں اپنی آنکھیں بچھا رکھی تھی, وہ سفر جس کو سفر ہجرت کہا جاتا ہے. اور سن لو, ان دونوں سفروں میں نبی کی رفاقت کے لیے ان لوگوں کو منتخب کیا گیا کہ کائنات ان کی ٹکر کا کوئی دوسرا فرض نہ تھا. سفر آسمانی کے لیے آسمانی مخلوق کو اور سفر زمینی کے لیے زمینی مخلوق کو, کے سردار جبریل کو منتخب کیا گیا. شب معراج میں کون ساتھ تھا؟ صرف جبرائیل. اور زمینی سفر میں یارو مجھے معاف کر دینا اگر کسی کی سمجھ میں بات نہ آئے, اس زمینی سفر میں نبی کا چچا چچے کے بیٹے موجود تھے. اور کھل کے بات کہوں, علی موجود تھا. موجود تھے کہ نہیں؟ اور مکے میں نبی کے داماد چچے کے بیٹے فاطمہ کے ہونے والے شوہر علی موجود تھے. رشتے دار جن کو اہل بیت کہتے ہو وہ بھی موجود تھے. لیکن جب صبر کا وقت آیا, نبی خود چل کے کس کے دروازے پہ گرا؟ اس کے دروازے پر. کہ جب اس نے دروازہ کھولا تو دیکھا کہ آسمان کا چاند زمین پہ اتر کے اس کے دروازے پہ کھڑا ہے. کہا کائنات کے امام کیسے آئے ہو؟ کہا ہجرت کا سفر ہے, جا رہا ہوں. کہا آقا میرے لیے کیا حکم ہے؟ سنا باتیں کرتے ہیں صدیق کے بارے میں. آ جاؤ ساری دنیا کے لوگ, کسی ایک کو مخاطب نہیں. روح سخن کسی کی طرف ہو تو روح سے آ, کوئی مخاطب نہیں. ساری دنیا کے فرقے آؤ, اپنے مذہبوں کو اٹھا کے لاؤ. جو قرآن کے نبی کے حدیث کے مطابق ہو وہ سارا, جو مخالف کو چھوڑ دو کل اتحاد ہو جائے. ہوتا ہے کہ نہیں اتحاد؟ لیکن جی تھی بولو تو مٹی چاڑ کے کم کے اتحاد ہو جائے, پھر اتحاد بولو. یہ اہل حدیث کی دعوت ہے. اس تاریخ کا خلاصہ یہ ہے, تم اپنے بڑے کو نہ لاؤ, ہم اپنے بڑے کو نہ لائیں. مگر نہ بڑوں کی کوئی کمی ہے. مولانا سلفی مرحوم کہہ رہے تھے, مجھے مولانا محمد کو دیکھ کے یاد آیا. وہ فرمایا کرتے تھے, بڑے ہم میں بھی بہت ہیں لیکن ہم نے ڈھیریاں نہیں بنائی ہیں. بڑے ہم میں بھی بڑے, چراغ جلانے سے کوئی بڑا بن جاتا ہے؟ اور میں کہا کرتا ہوں, چراغ وہ جلاتا ہے جس کے گھر میں اندھیرا ہو, اور جس کے گھر میں روشنی ہو اس کو چراغ جلانے کی ضرورت. وہ بولتے کیوں نہیں؟ جس کو جس کے گھر میں روشنی ہو کچھ, اور جس کی قبر میں جنت کا دریچہ کھلا ہوا ہے, اس کی قبر پہ تمہارے دو آنے کی موم بتی کی کیا حیثیت ہے؟ اور یہ جتنے جی چاہے چراغ جلا لو, جب تک دل روشن نہ ہو روشنی آئے. کہا صدیق میں جا رہا ہوں. آقا کہاں؟ کعبے کو چھوڑ کے, وطن کو چھوڑ کے. کہا ہجرت کر کے یثرب مدینے جا رہا ہے.
سر اقدس کو اٹھایا, صدیق کے چہرے پہ نگاہوں کو جمایا. کتنا خوبصورت چہرہ ہے یہ جس کا نبی کی پاک آنکھیں دیکھ رہی ہیں. کتنا خوبصورت چہرہ, کتنا خوبصورت چہرہ, کتنا خوبصورت چہرہ اس کا کہ جس کے بارے میں کائنات کے امام نے کہا تھا کہ من احب الناس الیک یا رسول اللہ قال صدیقا. کائنات میں سب سے زیادہ محبوب مجھے کائنات کی ماں ام المومنین صدیقہ سے سب سے زیادہ پیار ہے. قال ومن الرجال یا رسول اللہ قال ابوها. کہا دنیا میں اللہ کے رسول مردوں میں سب سے زیادہ پیار کس سے ہے؟ کہا صدیقہ کے باپ صدیق سے. وہ صدیق کہا صدیق سنا, رب نے آسمانوں والے رب نے حکم دیا ہے کہ تجھ کو بھی ساتھ لے کے چلو. آنکھوں میں آنسو آ گئے. کہا اللہ سمانی یا رسول اللہ رب نے میرا نام لے کے کہا ہے؟ اللہ کے رسول رب نے میرا نام دیا؟ فرمایا ہاں صدیق رب نے تیرا نام لے کے اس سفر مقدس کے لیے نبی کے کسی رشتہ دار کو منتخب نہیں کیا بلکہ یار غار کو منتخب کیا ہے. سب سے زیادہ, سب سے زیادہ مقدس سفر تو ان کو برا کہتے ہو. آ جاؤ تم بھی اپنا مسلک لے کے آ جاؤ. نبی کے غلاموں کو گالیاں دینے والوں تم بھی اپنا مسلک لے کے آ جاؤ. ہماری دعوت یہ نہیں ہے کہ مولا میر سیال کوٹی کی بات کو مانو. اگر ہم یہ کہیں تو جھوٹے ہیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ امام عبد الجبار غزنوی کی بات کو مانو. کہ امام تھا وہ امام کہ اس کے پاؤں میں ناسور ہو گیا. جراح کو بلایا گیا کہا کاٹے بغیر چارہ نہیں. کہا پھر کاٹو. ہاتھ لگایا تو تڑپ اٹھے. کہا ہاتھ نہیں لگایا جاتا کاٹوں گا کیسے؟ کہا ایک ہی ترکیب ہے. کہا کیا ترکیب ہے؟ کہہ لگے میں نماز کی نیت باندھتا ہوں جب سجدے میں جاؤں تو کاٹ لینا. اور سجدے میں گئے اس نے ناسور کو جڑ سے کاٹ کے پھینکا. امام صاحب نماز سے پارے ہوئے جراح کو ملامت کرنے لگے. کہنے لگے میں نے تو تم کو کہا تھا کہ نماز میں ناسور کھینچ دینا, تم نے کاٹا کیوں نہیں ہے؟ اس نے کہا امام میں نے تو کاٹ کے پھینک دیا. کہا رب کبریا کی قسم ہے اس کی کبریائی کی اور اس کی محبت کی, جب میں اس کی بارگاہ میں سجدے میں گیا تو اس کے سوا مجھ کو کسی کا ہوش ہی نہیں رہا ہے. بزرگ مولا امیر کے بارے میں شیخ الاسلام امرتسری نے لکھا ہے کہ جب ان کو پتے کی تکلیف ہوئی اس زمانے میں سیالکوٹ میں کوئی بڑا سرجن نہ تھا. امرتسر بہت بڑا مرکز تھا سکھ کا. خط لکھا میرے پاس آ جاؤ. اور شیخ الاسلام جیسا سکھا آدمی وہ اپنی اخبار میں لکھتے ہیں کہ مولا امیر آئے. ہندو سرجن کو بلایا گیا. کہا دیکھو کلورو فارم لایا گیا. سنگھانے لگے. مولا امیر نے پوچھا یہ کیا ہے؟ ہندو ڈاکٹر تھا. کہہ لگا یہ بے ہوشی کی دعا ہے. تمہارا آپریشن کرنا ہے, تمہیں دعا سنگھاتا ہوں تاکہ تم بے ہوش ہو جاؤ, تکلیف نہ ہو. کہہ لگے اس سے نیند ہو جاتی ہے؟ کہا اس سے نیند ہو جاتی ہے. کہا جب سے میں نے اپنے آقا کا فرمان پڑھا ہے کہ سوتے ہوئے سورہ ملک پڑھ کے سو, تب سے آج تک زندگی میں نے کبھی سورہ ملک کو سونے سے پہلے پڑھنا نہیں چھوڑا ہے. رک جاؤ میں سورہ ملک کی تلاوت کر لوں پھر سنگھانا. اس نے سمجھا دو تین شبد ہوں گے جلدی سے پارا ہوں. سنا میں کہہ لیے انتظار. مولانا میر نے پڑھنا شروع کیا. اس نے ایک منٹ دو منٹ کے بعد سوچا کہ یہ ختم ہونے میں نہیں آتی, سنگھا دیا. شیخ الاسلام امرتسری لکھتے ہیں ہائے اللہ ابراہیم کا جسم بے ہوش ہو گیا لیکن زبان تب تک چلتی رہی جب تک سورہ ملک کی تلاوت مکمل نہیں کر رہی ہے. ہندو ڈاکٹر بول اٹھا.
کہ مولوی صاحب میرا یقین ہے کہ یہ مسلمان جب قیامت کے دن اٹھے گا تب بھی یہ قرآن پڑھتا ہوا اٹھے گا. بزرگوں کی بات کیا ہے؟ بزرگوں کی بات. ایک ایک بزرگ کی داستان بیان کرنے لگے. شام ہو جائے رات گزر جائے لیکن ہم ان ساری چیزوں کے بابت یہ نہیں کہتے کیا مولا مل کی بات مانو. شیخ الاسلام امرتسری کی بات مانو کیونکہ یہ فرقے کی بات ہے اور ہم نے قرآن میں پڑھا ہے کہ ولا تفرقوا فرقوں میں تقسیم. ہم کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں سب کا احترام سر آنکھوں پہ. ماننا ہے تو یا رب کے قرآن کو مانو یا محمد کے فرمان کو مانو. کہ کیوں؟ تیرے بڑے پہ مجھ کو شبہ میرے بڑے پہ تجھ کو شبہ. اب ماننا ہے تو اس کی بات کو مانو جس کی بڑائی کا تذکرہ آسمان والے نے قرآن میں کیا. ورفانا لکا ذکرت ورفانا لکا ذکرت. اور قرآن نے یہی کہا ان تنازع کو کی شئی فردو ہو اللہ والرسول ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر. اگر رب اور آخرت پہ یقین ہے تو آؤ اپنے تعصبات کو چھوڑو قرآن و سنت کی طرف پلٹا. آؤ آج میں برطانیہ کے اس شہر کے اندر تحریک اہل حدیث سن لو میری بات تحریک مسلک اہل حدیث سے تحریک اہل حدیث کے اسٹیج سے ساری دنیا کے مسلمانوں کو اس بات کی دعوت دیتا ہوں سارے تعصبات کو گرا دو. عصبیت اگر رکھو تو یا آسمان والے رب کی کتاب کے لیے رکھو یا مدینے والے آقا کے فرمان کے لیے رکھو. دیکھو اختلاف ختم ہوتا ہے. اور واعتصموا بحبل اللہ جميعا اپنی اغراض مجھ میں ہزار گنا اس میں ہزار خوبیاں اس میں ہزار خامیاں اس میں ہزار نقائص لیکن اگر ہم اس کی اور اس کی دعوت دیں تو مجرم ہیں. یارو تم تو ہمارے ساتھ بزرگوں کے لیے لڑتے ہو اور بزرگ بھی وہ ما انزل اللہ بہم من سلطان جن کی بزرگی کا بھی کوئی پتہ. اللہ کی قسم ہے میں خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں ہم کسی بزرگ کی بھی توہین کرنا گناہ نہیں ہے لیکن آج ہی ڈاکٹر بشار اور ڈاکٹر عرفان نے مجھے ایک قصہ سنایا. کہ بغداد میں دو آدمیوں نے مشورہ کر کے ایک ایسے ہی جانور صاحب کو دفن کر دیا. بیکار سے کام کوئی نہیں ملتا تھا. انہوں نے قصہ بتایا میں نے سمجھا یہ شاید ہمارے ملک کا قصہ بتا رہے ہیں. مجھے پتا چلا عربوں میں بھی یہی بیماری پھیلی ہوئی ہے. کہنے لگے دونوں نے اس جانور صاحب کو زندہ دفن کیا. کاروبار کوئی نہیں تھا. اللہ نے فضل کیا. اللہ نے فضل کیا نا وہ جو حرام کی کمائی کماتی ہے وہ بھی اپنے دیوار پہ لکھتی ہے ہاذا من فضل ربی گھر کے اوپر یہی لکھتی ہے وہ ہاذا من فضل ربی. اب کام چل نکلا پانچ سات برس کے بعد لوگ بھول جاتے ہیں کہ یہ کون صاحب تھے. پھر جب کام بڑا ہو گیا کچھ دس سال بعد دونوں میں لڑائی ہو گئی. ایک نے کہا تم نے یہ کہا اس نے کہا نہیں میں نے نہیں کہا. جب اس نے بڑا کہا نہیں کہنے لگا بحق کے صاحب حاضر قبر مجھے اس قبر والے امام کی قسم ہے تم نے یہ کہا. انہوں نے کہا تمہیں شرم نہیں ہوتی آپ بھی ایسی دبی ہیں تمہیں امام بنا لیا ہے. آپ ہی ویسے نہیں دبے ہیں خدا کا خوف کر منو بھی انہیں بھی قسم کو آنی چھوڑ. عجیب کوئی بزرگ ہم سے منوانے ہیں تو منواؤ بابا. ہم سارے بزرگوں کو منوانے کی مانگ نکلی تھی لیکن یہ کوڑے شاہ لسوری شاہ ہم نے کسی بزرگ کا نام نہیں سنا ہے. ساری حدیث کی کتابیں ہم نے پڑھی ہیں ساری تاریخ کی کتابیں ہم نے پڑھی ہیں ساری اللہ کے فضل و کرم سے رجال کی کتابیں ہم نے پڑھی ہیں
ہم کو کوڑے سا، کھوتے سا، چوڑے سا، چونے سا، یہ ہم کو نظر نہیں آئے. اور ہمارے پاکستان میں ایک ٹالی سا بھی موجود ہے. ہمارا حال یہ ہے. اب ہم کو یہ بزرگ من اور ان کا نام تو کوئی اچھا سا رکھ لو. بھابھی بڑے خوش ذوق لوگ ہوتے ہیں، نام اچھا رکھ لو، ماننے کے لیے تیار ہو جائے. مانوانا ہے تو کسی پان والی سرکار کو منواؤ، کسی پورے والی سرکار کو منواؤ، ہم ماننے کے لیے تیار ہیں. منواتے بھی ایسے برے نام ہو جو نام لیتے ہوئے بھی حیا. کوئی اللہ کے نیک بندے کا نام کھوتے سا بھی ہو سکتا ہے. کوئی خدا کا خوف کرو، ہمیں کچھ بتلاؤ. نام تو ان کا ٹھیک کر لو، اگر خود نہیں ٹھیک ہوتا کسی لوہار ترخان سے ٹھیک کروا لو، تاکہ اس کی چولہے کستے ہم اس کو ماننے کے لیے تیار ہیں. اب ایسے ہی دھکے سے منواتے ہیں بابا، دھکے سے مانتے منواتے ہیں، ہم ماننے کے لیے تیار ہیں، ہماری جان چھوڑو. لیکن اگر کوئی دین کی بات کر رہی ہے تو فات برہان کم ان کم تم صادقین. آج ساری خرابیوں کی جڑ، ساری برائیوں کا سر چشمہ خود ساختہ خدا. قرآن نے بھی کہا تھا، تو کہا جاتا ہے تعالوا الی الحق، کہتے ہیں حسبنا ما وجدنا علیہ آباءنا، ہمارے باپ دادا جاہل تھے جو ان کو پوچھتے رہے. قرآن کہتا ہے اولو کان آباؤہم لا یاقرون، باپ دادا کا دین ہے کہ محمد الرسول اللہ کا لایا ہوا دین ہے. پھر کلمہ باپ دادے کا پڑھو، رسول اللہ کا کیوں پڑھتے ہو؟ سن لو، جو آدمی کلمہ پڑھتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، اس کے ایمان کا، اس کے کلمے کا تقاضا یہ ہے کہ جب بات کرے تو کہے الا اللہ کی بات کرو، رسول اللہ کی بات کرو. جن کا کلمہ پڑھا ہے ان کی دلیل پیش کرو. کلمہ ان کا پڑا ہے، نام ان کا لیتے ہو، اندھے کہیں کڑکڑ کہیں، یہ عجیب بات ہے. یا کلمہ بھی ان کا پڑھو تاکہ لوگوں کو پتا چل جائے کہ آمنو کے مخاطب تم نہیں ہو. اگر آمنو کے مخاطب ہو تو وا تصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمت اللہ علیکم اذ کنتم اعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها لكم آيات لعلكم تهتدون. اگر خدا رسول کو ماننے والے تو آؤ اللہ کے جھنڈے کے نیچے اکٹھے ہو جاؤ، رسول اللہ کے جھنڈے کے نیچے اکٹھے ہو جاؤ. قرآن و سنت اپنا رہنما، اپنا معیار اور اپنے مطلقوں کے لیے کٹوتی قرار دو. گالیاں، فتوی بازیاں، تہمت ترازیاں، الزام تراشیاں، ان سے لوگوں کے دلوں میں نفرتوں کا بیج تو بویا جا سکتا ہے، اسلام کے پودے کی آبیاری نہیں کی جا سکتی. اور ہماری دعوت اس اہل حدیث کانفرنس کے انعقاد کا مقصد ہے وہی، صرف یہ ہے تجدید عہد کی دعوت دیتے اور ان کو ان کی بھولی ہوئی یاد زندہ کروا کے یہ کہتے ہیں آؤ اپنے اپنے احترامات کو باقی رکھتے ہوئے دین سمجھ کر اختیار کرنا ہے، یا رب کے قرآن کو کرو یا محمد کے فرمان کو کرو. انشاءاللہ قیامت کے دن اگر دونوں ہاتھوں میں یہ دونوں چیزیں ہوں گی، دنیا کی کوئی طاقت تمہیں رحمت کائنات کی معیشت میں جنت الفردوس کے داخلے سے نہیں روک سکتی. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.